बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चैप्टर नंबर 6 हमने कंटिन्यू किया हुआ है और दो मज़ीद लेसन हैं जो कि साहबा कराम के बारे में। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जिनसे 1500 से ज़्यादा अहादीस मरवी हैं, और हज़रत अनस बिन मालिक जिनको खादम रसूल का लक़ब हासिल हुआ है। क्या हस्ती हैं, इनके बारे में पढ़ते हैं। पहले हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आपके वालिद का नाम है अब्दुल्ला। हज़रत अब्दुल्ला को मैदान ओहद में दफन किया गया। आपने 19 गज़वात में शिरकत फरमाई। आपको पता है कि गज़वा ऐसी लड़ाई, ऐसी जंग को कहते हैं जिसमें आका नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत फरमाई थी। और हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला का सन वफ़ात सन 74 हिजरी है। ये हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला से मरवी हदीस की तादाद 540 नहीं है, 1500 कुछ है। मैं दोबारा देख के कंफर्म भी करता हूँ। 1540 लिखा हुआ है जी, 1540 अहादीस हैं। तो फिर इसको दुरुस्त करने में तभी कह रहा था, मुझे अच्छी तरह याद है इन्होंने बहुत ज़्यादा इनसे हदीस मरवी हैं। 1540, तो ये ऑप्शन नंबर दाल आएगा। इसको मज़ीद हाईलाइट कर देते हैं ताकि थोड़ा सा क्लियर हो जाए। ये जी पहला शॉर्ट क्वेश्चन है कि मुख्तसर तारफ़ बयान करें, पेज नंबर 129। फिर इसी पेज पे शॉर्ट क्वेश्चन है कि आपने अपनी वालद की नसीब पर अमल करते हुए कर्ज़ कैसे अदा किया। ये थोड़ा सा लंबा जवाब है, पूरा वाक़या है। और फिर उन्होंने अपनी बहनों की तरबियत का क्या तमाम फरमाया, ये भी पेज नंबर 129 पे ही है। तो तीनों इकट्ठे कर लेते हैं एक पेज पे। मैंने साथ मेंशन किया होता है। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 1 ऊपर है। आप रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम जाबिर है और कुनियत अबू अब्दुल्ला है। आपकी वालदा का नाम नुसैबा था। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद का नाम अब्दुल्ला था। आपके दादा अपने कबीले के रईस थे। आप बैत उक़बा सानी में अपने वालिद के साथ इस्लाम लाए। यहाँ तक शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 2 ये है, वो जो उन्होंने कर्ज़ वापस किया। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु के वालिद की जब शहादत हुई तो वो मकरूज़ थे। आप बयान फरमाते हैं कि जब हमारे बाग की खजूरें पक कर तैयार होगी तो मैं नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुआ और अर्ज़ किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे साथ तशरीफ़ ले जाएँ और अपने दस्ते मुबारक से कर्ज़ ख्वाह में कर्ज़ तक़सीम फरमाएँ, और ताकि जो कर्ज़ हुआ है मेरे वालिद के कर्ज़ में से कुछ माफ़ भी फरमा दें ताकि हमारी तरफ से कर्ज़ अदा हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाग में तशरीफ़ लाए, खजूरों को एक जगह इकट्ठा किया, उनके गिर्द 3 चक्कर लगाए और तक़सीम करने का हुक्म दिया। तो फिर यहाँ पर मुआवजा आ गया, कर्ज अदा हो गया, लेकिन खजूरों के ढेर में कुछ कमी ना आई और वो जूं का तूं रहा था। सुभान अल्लाह, क्या बात है। और इसी पेज पे शार्ट नंबर 3 है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला ने अपनी वालिद की शहादत के बाद इनकी वसीयत पर अमल करते हुए एक बेवा औरत से सिर्फ इसी वजह से शादी की निकाह फरमाया ताकि उनकी जो बहनें हैं उनकी तालीम तरबियत हो सके और घर का निज़ाम भी बेहतर अंदाज में चल सके। ये बहुत बड़ी कुर्बानी थी कि आपने अपने से बड़ी वो साहबी शादी की निकाह किया था सिर्फ अपनी बहनों की अच्छी तरबियत के लिए। 3 शॉट हो गए। अजानें हो रही हैं, अजानों के बाद दोबारा जनाब इसको कंटिन्यू करते हैं। मैं वीडियो को यहाँ पर रोक रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वेलकम बैक जी। अजान हो चुकी है, इसको वीडियो को मुकम्मल करते हैं, फिर नमाज भी पढ़ते हैं असर की। असर का टाइम है जी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। हमारा कॉलेज तो खुल गया, आपको तो भी छुट्टियाँ हैं, मौजें कर रहे हैं सारे। आखिरी 3 शॉट रह गए हैं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु की दीनी और इल्मी खिदमात के बारे में आप क्या जानते हैं। ये शॉट नंबर 4 ऊपर से लाइन से लिखा हुआ है, तभी मैंने ग्रीन कलर किया हुआ है। यहाँ से शुरू करने, आप रज़ी अल्लाह अन्हु से 1540 अहादीस मरवी हैं। रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीसों का मजमू उन्होंने बनाया था उनका नाम ही सहीफ़ा जाबिर बिन अब्दुल्ला है और ये आपकी तरफ से मंसूब है। तहसील इल्म से फ़राग़त के बाद आपने दर्स हदीस का आगाज़ किया था। मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा, बसरा जो कि इराक़ में है, कूफ़ा इराक़ में है, और मिस्र तक लोगों ने इनसे इल्म हासिल किया था। यहाँ तक बताना। शॉर्ट क्वेश्चन नंबर 5 है कि आपके नुमायाँ औसाफ क्या हैं, वो तहरीर करें। ये भी पेज नंबर 130 पे है। ये जी
حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوش ایمانی، جرأت، اظہار حق کی جرأت تھی ان کے اندر، اور عمل بالمعروف و نہی عن المنکر اور اتباع سنت جیسی اعلیٰ اخلاقی خوبیوں پر فائز تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ نے غزوات نبوی میں بڑی دلیری اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا۔ یہاں تک آخری شارٹ کوسچن ہے، حضرت جابر بن عبداللہ کو علم حاصل کرنے کا کتنا شوق تھا، اپنے الفاظ میں بیان کریں۔ جی آپ رضی اللہ عنہ کو علم حدیث کا اس قدر شوق تھا کہ آپ رضی اللہ عنہ ایک حدیث سننے کے لیے مہینوں کی مسافت طے کرتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن انیس کے رضی اللہ عنہ کے پاس ایک حدیث کی روایت موجود تھی اور وہ شام میں رہتے تھے۔ جب آپ کو معلوم ہوا تو انہوں نے ایک اونٹ خریدا، طویل سفر طے کر کے وہاں پر پہنچے اور حدیث سنی تھی۔ اندازہ لگا لیا، واہ واہ واہ، یہ ہوتا ہے محبت علم سے، حدیث سے، سنت سے۔ ایک حدیث سننے کے لیے انہوں نے شام تک کا طویل سفر طے کیا تھا ایک اونٹ پر۔ پھر تبھی تو 1540 احادیث آپ سے مروی ہیں۔ مکمل ہوگی اور اس کے ساتھ جو اگلا لیسن ہے وہ کرتے ہیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ خادم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پہلا MCQ ہے، حضرت انس کی کنیت کیا ہے؟ ابو حمزہ۔ حضرت انس کی والدہ کا نام تھا حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محبت سے حضرت انس کو 19 بھی کہہ کر مخاطب کرتے تھے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کو جس علم میں کمال حاصل تھا، فقہ میں کمال حاصل تھا۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کا لقب ہے خادم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ پہلا شارٹ کوسچن ہے، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا کیا عالم تھا، وضاحت کریں۔ پیج 133۔ یہ ہے جی شارٹ نمبر 1، حب رسول یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، اتباع سنت، عمل بالمعروف، حق گوئی آپ رضی اللہ عنہ کے نمایاں اوصاف تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یہ عالم تھا، چاہیں تو آپ یہاں سے بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں سوال کو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یہ عالم تھا کہ صبح اٹھ کر کاشان نبوت کی زیارت سے آنکھوں کو ٹھنڈا کرتے تھے۔ صبح کاذب کی تاریخی میں حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہ کا یہ کم سن بچہ بستر راحت سے اٹھتا تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سامان وضو مہیا کرنے کے لیے مسجد نبی کا راستہ لیتا تھا۔ ایام شباب میں ان کی محبت کی کوئی حد نہ تھی، وہ شمع نبوت پر پروانہ وار فدا تھے۔ یہاں تک بتانا۔ شارٹ نمبر 2، حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ نے کتنے سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی؟ 10 سال خدمت کی تھی۔ 132 پیج کا آخری پیراگراف ہے یہ جی۔ شارٹ نمبر 2، حضرت انس رضی اللہ عنہ نے نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک اپنے فرض کو بخوبی سر انجام دیا۔ وہ کم و بیش 10 برس تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں رہے اور انہیں ہمیشہ اس پر شرف ناز رہا تھا۔ اگلا شارٹ کوسچن دیکھتے ہیں۔ شارٹ نمبر 3، حضرت انس بن مالک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے در اقدس پر حاضری کے حوالے سے حضرت انس بن مالک کا کیا معمول تھا؟ پیج نمبر 132۔ یہ بھی اسی آخری پیراگراف کی آخری 2 لائنیں ہیں، یہ یہیں سے شروع کرنی ہے، جہاں سے شارٹ کوسچن نمبر 2 ختم ہوا ہے وہاں سے شارٹ نمبر 3 شروع کرنا ہے۔ یہاں سے آپ رضی اللہ عنہ کا معمول تھا کہ فجر کی نماز سے پہلے در اقدس پر حاضری دیتے تھے۔ یہ ہم نیچے والے سوال میں بھی پڑھ چکے ہیں آلریڈی۔ اس کے بعد دوپہر کو گھر واپس آتے تھے، ظہر کے وقت پھر حاضر ہو جاتے تھے اور عصر تک رہتے تھے، نماز عصر پڑھ کر اپنے گھر کا رخ کرتے تھے۔ آپ رضی اللہ عنہ سفر و خضر میں ہمیشہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ رضی اللہ عنہ کو محبت سے 19 کہہ کر مخاطب کرتے تھے، پیش لکھی ہوئی ہے 19 اور وہ انس ہے۔ اگلا شارٹ نمبر 4، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس بن مالک کے لیے کیا دعا فرمائی تھی اور
اس سے انہیں کیا برکات حاصل ہوئیں یہ بھی آپ نے بتانا ہے. پیج نمبر 133 پہ آپ شروع ہو جائیں جی. دعا فرمائی تھی 130. یہ ایک مرتبہ آپ خاتم نبی وسلم حضرت انس بن مالک کے مکان پر تشریف لے کے حضرت ام سلیم نے عرض کیا کہ انس کے لیے کوئی دعا فرما دیں. تو نبی کے وسلم نے دیر تک دعا فرمائی اور آخر میں یہ کلمات زبان مبارک سے ارشاد ہوئے جو صحیح مسلم میں بھی لکھے ہوئے ہیں. اللہم اکثر مالہ و والدہ و بارک لہو فیما آتیتہ. اے اللہ سبحانہ و تعالی جل جلالہ انس کے مال میں اضافہ فرما اور اس کی اولاد زیادہ کر اور جو تو نے اس کو عطا فرمایا اس میں برکت دے. حضرت انس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ دو باتیں تو فوراً پوری ہو گئیں، تیسری کا منتظر ہوں. مال کی یہ حالت تھی کہ انصار میں کوئی شخص ان کے مال کے برابر نہیں تھا اور اولاد میں اس قدر برکت تھی کہ آپ کے بیٹوں بیٹیوں پوتے پوتیوں کی تعداد 100 سے زیادہ بنتی ہے. اگلا شارٹ کوشچن ہے کہ حضرت انس بن مالک کی چند صفات بیان کریں. اوصاف یعنی پوچھے جا رہے ہیں، یہ بھی 133 پہ ہے. حضرت یہ میں نے منشن کیے ہوئے ہے. حضرت انس رضی اللہ عنہ کی طبیعت فیاض تھی. آپ نہایت ملنسار اور صبر استقامت والے تھے. گفتگو بہت سادہ اور راست گوئی سے فرماتے تھے. ہر فکرہ 3 بار دہراتے تھے. کسی گھر تشریف لے جاتے تو 3 بار اجازت طلب کرتے اور انتہائی سادہ کھانا تناول فرماتے تھے. اور آخری شارٹ کوشچن ہے ان کے علم کے بارے میں بات کرنی ہے. ان کے علمی اور دینی خدمات اپنے الفاظ میں بیان کریں. کیا ہو گیا؟ ٹیڑھا ہو گیا موس. جی پیج نمبر 133. جی علم حدیث کی طرح آپ رضی اللہ عنہ کو علم فقہ میں بھی کمال حاصل تھا. حضرت انس رضی اللہ عنہ کو حدیث روایت کرنے میں انتہائی اہم مقام حاصل تھا. آپ رضی اللہ عنہ کو شمار ان جلیل القدر صحابہ کرام ہوتا ہے جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث قلم بند کرنے کی تلقین فرمائی تھی اور انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کو لکھ کر محفوظ فرمایا تھا. تو یہ تھا جی، مکمل ہو گیا. اب اگلا انشاءاللہ ویڈیوز میں صحابیات کے بارے میں پڑھیں گے. یہ ایک لیکچر بنے گا پورا اکٹھا کیونکہ اس کے شارٹ کوشچن بہت زیادہ ہے. ایک ہی ویڈیو بنے گی. اس میں یہ دیکھیں ان کے MCQs بھی زیادہ ہیں، 10 MCQs ہیں اور 12 شارٹ ہیں. ایک ویڈیو بنے گی، بہت بڑی ویڈیو بن جائے گی. اس طرح صوفیاء کرام کی بھی ایک ویڈیو بن جائے گی. یہ بھی 10-12 شارٹ ہیں اور اتنے MCQs ہیں. اور پھر علماء مفکرین کا بن جائے گا تو چیپٹر ہمارا یہ والا ختم ہو جائے گا اور پھر آخری چیپٹر رہ جائے گا انشاءاللہ تعالی. تب تک کے لیے اجازت. پاکستان زندہ باد.